अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको शुगर का बहुत आसान घरेलू इलाज बताऊंगी। आपको किसी दवाई की ज़रूरत इंशाअल्लाह पेश नहीं आएगी। एक्चुअली सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी आखिर शुगर है क्या, इसकी वजूहात क्या है, इसकी अलामात क्या हैं, इसका इलाज क्या है और इसके अलावा लास्ट में इसकी एहतियाती तदाबीर और हिदायत क्या हैं, किस पे आप अमल करके इस मर्ज से छुटकारा पा सकते हैं। डायबिटीज़ शुगर, इसका मतलब है बाकसरत से यूरिन का, पेशाब का आना और यूरिन के साथ शुगर भी आती है। ये तकरीबन तमाम मुल्कों में पाई जाती है। ये बीमारी ख़ानदानी भी हो सकती है। इसके अलावा भी बहुत सी वजूहात होती हैं। 50 से 60 साल की उम्र के लोगों को ज़्यादा होती है। जिन अशख़ास को मोटापा हो उनकी ये बीमारी दूसरों की निस्बत ज़्यादा होती है। इस मर्ज़ में जिस्म का ब्लड ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। आपको पता है, जबकि इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो खून में और दूसरे जिस्म के तमाम अज़ा तक ग्लूकोज के तवाज़ुन को बरकरार रखता है। अब मैं आपके साथ इसकी कुछ अलामात हैं वो शेयर करती चलूँ। इसमें इंसुलिन पैदा करने वाले जो बीटा आइलेट सेल्स होते हैं वो तबाह हो जाते हैं। मरीज़ को बहुत ज़्यादा प्यास लगने लगती है, पेशाब बार बार आने लगता है, बकसरत से आता है और मरीज़ का वज़न कम हो जाता है, सांस तेज़ी से आता है। इसमें एक केमिकल जिसका नाम एसीटोन होता है उसकी बू आती है। ज़ियादतीज़ की खसूसन दूसरी टाइप में मरीज़ को यकदम बेचैनी होती है, उसे पसीना आना शुरू हो जाता है, घबराहट महसूस होती है, जिस्म में कपकपी शुरू हो जाती है, चेहरे का रंग जर्द पड़ जाता है। डायबिटीज़ की 2 टाइप्स होती हैं और मरीज़ में चिड़चिड़ापन ज़्यादा हो जाता है। मरीज़ को फालिज होने का ख़तरा होता है। जिस्म पर कहीं भी खसूसन हाथों और पाँव पर ज़ख़म हो जाए तो ठीक होने का नाम नहीं लेता, क्योंकि तमाम सेल्स में इंसुलिन और दीगर लवाज़मात का तवाज़ुन बरकरार ही नहीं रहता। अब मैं आपके साथ डायबिटीज़ की, शुगर की, ज़ियादतीज़ की कुछ वजूहात शेयर कर रही हूँ। डायबिटीज़ एक ख़तरनाक ऑटो इम्यून बीमारी यानी खुद ब खुद पैदा होने वाली बीमारी है, लेकिन फिर भी इस महलिक मर्ज़ के पैदा होने में चंद अनासिर होते हैं, जिसमें मुतासरा पैंक्रियास जिसे लबलबा कहते हैं, और इसके अलावा बाज़ ख़ानदानों में वरासती ये मर्ज़ हो जाता है जो ज़ियादतीज़ का पेश खैमर साबित होता है। पैंक्रियास के बारे में आपको बताती चलूँ। पैंक्रियास जिसे लबलबा भी कहते हैं, ये एक लंबा सा गदूद होता है, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगर जिस्म में अपना काम करना ये छोड़ दे तो दीगर कई अमराज के अलावा ख़ास तौर पर डायबिटीज़ जैसा महलिक मर्ज़ जन्म लेता है। इसलिए पैंक्रियास के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है। इस गदूद से एक रतूबत यानी सीक्रेशन खारिज होती है जिसको इंसुलिन कहते हैं, जो यकीनन आप सब जानते होंगे। ये रतूबत जो होती है, ये इंसुलिन जो होती है, निशास्तदार ग़िज़ा के हज़म करने में मदद देती है। इसके बगैर ग़िज़ा बिल्कुल भी हज़म नहीं होती और खून में शुगर का लेवल मतवाज़न नहीं रह पाता। पैंक्रियास एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन 2 सेल्स पर मुश्तमिल होता है जो इंसानी लबलबे का 98% हिस्सा बनाते हैं। आपको पता है, जिस्म में ग्लूकोज की तकसीम तमाम सेल्स में इसी उज़ू का काम है। ख़ास तौर पर इसके अमल में ख़राबी की वजह से ज़ियादतीज़ ज़्यादा देखने में आती है, तो पैंक्रियास का तंदुरुस्त रहना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा दीगर कई और भी वजूहात हैं जो कि बराह रास्त कई दूसरे असबाब से रूनमा होती हैं। आपको बताती चलूँ, जिसमें माहौल के अवामिल आम तौर पर शामिल हैं और हाई ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रोल, शराब नोशी, गैर मतवाज़न और बेकरी की मसनूआत खाने से भी ज़ियादतीज़ की शिकायत हो सकती है। आपको पता है, इसके अलावा बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में रहना, ज़हनी दबाव, ज़हनी तनाव और दीगर कई बीमारियों से भी डायबिटीज़ हो जाती है।
اب میں آپ کے ساتھ اس کا علاج شیئر کر رہی ہوں۔ علاج شیئر کرنے کے بعد آپ کو کچھ احتیاطی تدابیر بتاؤں گی، تو ویڈیوز کو پورا ضرور دیکھتے رہیے گا۔ اور مزید ایکسپلین کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، اگر آپ نے ابھی تک انم ہوم ریمیڈی چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بٹن پر کلک کرنے کے ساتھ نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کوئی بھی ویڈیو سب سے پہلے حاصل کر سکیں۔ تو چلتے ہیں اب اس کے علاج کی طرف۔ تمام لیبارٹری تجزیوں کے بعد شوگر کی موجودگی کا علم ہو جائے تو اس مرض کا باقاعدہ طور پر ماہر ڈاکٹر کی زیر نگرانی علاج کرنا چاہیے، کیونکہ یہ طویل عرصہ پر مبنی علاج ہوتا ہے جن میں انسولین تھراپی اور دیگر اینٹی ڈائبٹک ادویات مسلسل استعمال کرنا ہوتی ہیں۔ کسی مریض کو انسولین کی کم ضرورت ہوتی ہے اور کسی کو زیادہ۔ اگر مریض کے پینکریاس میں آئلیٹک سیلز انسولین بنا رہے ہوں تو اس کو تھوڑی انسولین کی ضرورت ہوتی ہے۔ تندرست آدمی کے پینکریاس روزانہ 50 یونٹ انسولین بناتے ہیں اور خون میں داخل کرتے ہیں۔ اس مرض کا بہترین علاج بلڈ شوگر کا کنٹرول کرنا ہے، اس لیے سب سے پہلے مریض کو اپنی خوراک میں تبدیلیاں لانی پڑیں گی۔ اس کے لیے احتیاط آپ کو لاسٹ میں بتاؤں گی۔ اب آپ کے ساتھ گھریلو ہوم ریمیڈی شیئر کر رہی ہوں جس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کی شوگر بہت جلد کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گی۔ یقیناً آپ نے بہت سی ہوم ریمیڈیز کے بارے میں سنا ہوگا، نیچرل ریمیڈیز جو آپ کے بلڈ شوگر لیول کو ہیلپ کرتی ہیں اور آپ کی ڈائبٹیز کو کنٹرول کرتی ہیں، لیکن آج اس ویڈیو میں جو ریمیڈی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں یہ ایکسٹریملی ایفیکٹیو ہے اور یہ آم کے پتوں سے بنائی گئی ہے۔ آپ کو اس کے لیے چاہیے مینگو لیوز، آم کے پتے۔ آم کے پتوں میں بہت مقدار میں وٹامنز، منرلز، انزائمز اور اینٹی آکسیڈنٹ پراپرٹیز پائی جاتی ہیں۔ ان میں بہت ایبیلٹی ہوتی ہے کہ یہ آپ کے بہت سے ویریس جو ہیلتھ ایشوز ہوتے ہیں، بہت سی ہیلتھ سے ریلیٹڈ پرابلمس ہیں، اس کو سولو کرتا ہے، جیسے کہ ڈائریا، ایستھما، فیور، کولڈز، برونکائٹس۔ اس کے علاوہ یہ پتے آپ کے بلڈ ویسلز کو اسٹرانگ بنانے کے ساتھ بلڈ پریشر لیول کو کنٹرول کرتے ہیں۔ آپ 10 سے 15 آم کے پتے لے لیں اور انہیں 1 گلاس پانی میں اچھی طرح آپ نے بوائل کرنا ہے، اور بوائل کرنے کے بعد ساری رات کے لیے ان پتوں کو اس پانی میں بھگو کر رکھنا ہے۔ نیکسٹ مارننگ آپ نے اٹھ کر اسے سٹرین کرنا ہے، چھنی کی مدد سے پانی کو علیحدہ کر لیں اور پتوں کو الگ کر لیں۔ پتوں کو نکال کے پھینک دیں اور اس پانی کو آپ نے خالی پیٹ پینا ہے۔ نوٹ کر لیں، اچھے ریزلٹ کے لیے، بیسٹ ریزلٹ کے لیے آپ کو اس پاورفل ڈرنک کو ایٹ لیسٹ 2 سے 3 منتھ تک ضرور استعمال کرنا ہوگا۔ آپ ان پتوں کو سٹور بھی کر سکتے ہیں، آپ انہیں بالکل ڈرائی کر کے اس سے اچھی طرح سے گرینڈر میں گرینڈ کر کے پیس کر پاؤڈر بنا کر بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو اگر آپ پاؤڈر کی فارم میں اسے استعمال کریں گے، پھر آپ نے 1 کپ پانی میں آدھا چائے کا چمچ آم کے پتوں کے پاؤڈر کا دن میں 2 بار ڈال کر استعمال کرنا ہے۔ مینگو لیوز، آم کے پتے بہت زیادہ بینیفیشل اور یوزفل ہیں۔ یہ آپ کی ہیلتھ کو بہت مینٹین کرتے ہیں کیونکہ اس میں بہت زیادہ مقدار میں وٹامن، انزائمز، اینٹی آکسیڈنٹ اور بہت سارے دوسرے منرلز پائے جاتے ہیں۔ اب چلتے ہیں ہدایات اور احتیاطی تدابیر کی طرف۔ سیلف مینجمنٹ کے ذریعے کافی حد تک اس مہلک مرض پہ قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس میں سب سے پہلے آ جاتا ہے سگریٹ نوشی، شراب نوشی ترک کر دیں تاکہ مزید پیچیدگیوں سے آپ بچ سکیں۔ نیکسٹ میں ہے مریض کو میٹھی چیزیں مثلاً مٹھائی، بیکری کی میٹھی چیزیں، چکنائی والی چیزیں اور مرغ غذاؤں کا استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ کھانا وغیرہ کولیسٹرول فری تیل میں پکایا جائے اور آپ ڈبل روٹی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ تازہ پھل اور سبزیاں استعمال کریں کیونکہ روزانہ خوراک میں 50 سے 65% کاربوہائیڈریٹس ہونے چاہیے، اس لیے متوازن غذا کے چارٹ کے مطابق کھانا کھایا جائے۔ روزانہ ورزش کرنے سے بھی کافی حد تک ذیابیطس، ڈائبٹیز پہ قابو پایا جا سکتا ہے، اس لیے ایکسرسائز ضرور کی جائے۔ 20 سے 30 منٹ پیدل چلنا بھی نہایت مفید ثابت ہوتا ہے، اس سے جسم کے وائٹل آرگنز بہتر طور پہ کام کرتے ہیں اور شوگر لیول میں متوازن قائم رہتا ہے، شوگر لیول توازن قائم رکھتا ہے۔ مریض کو روٹی، چاول، مچھلی کا گوشت اور آلو کھانے چاہیے، یعنی چینی والی تمام اشیاء سے مکمل پرہیز کرنا چاہیے جب تک بلڈ شوگر کنٹرول نہیں ہو جاتا۔
مریض کو بالکل بھی کوئی دوائی نہیں استعمال کے لیے دینی چاہیے۔ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی پرابلم ہو، کوئی کیوری ہو جس کا آنسر آپ کو میرے چینل میں نہ نظر آئے تو آپ ہم سے کومنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ہم سے واٹس ایپ کے تھرو کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ٹائمنگ آپ سامنے اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، 11 بجے سے 1 بجے تک اور پھر 3 بجے سے 4 بجے تک۔ اس کے علاوہ آپ فیس بک پیج کے ذریعے ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں یا آپ ای میل کے تھرو ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔